ताहिर गोरा के शो बिला तकल्लुफ में मैं हलीमा सादिया आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आप टैग टीवी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डोनेट के बटन को क्लिक करके हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। आज के शो में सबसे बड़ी खबर इंडिया कनाडा ताल्लुकात में मजीद बिगाड़ के हवाले से है। भारत ने अपने 6 टॉप डिप्लोमेट्स को वापस बुला लिया, जबकि कनाडा का कहना है कि उन्होंने भारतीय डिप्लोमेट्स को पर्सोना नॉन ग्राटा करार दिया था। तो चलिए हम आज की बातचीत का आगाज करते हैं भारत कनाडा के मजीद बिगड़ते हुए रिश्तों के हवाले से। 14 अक्टूबर को भारत की तरफ से अपने 6 टॉप डिप्लोमेट्स को वापस बुलाने की खबर पहले सामने आई, फिर कनाडा का एक बयान आया कि हम भारत के 6 टॉप डिप्लोमेट्स को एक्सपेल कर रहे हैं। तो ताहिर साहब, असल कहानी क्या है? देखिए, असल कहानी का तो बाद में पता चलेगा कि किसने अपने डिप्लोमेट्स खुद निकाले या किसने एक्सपेल किए, लेकिन असल कहानी इन दोनों से बड़ी ये है कि तल्लुकात जो बहुत ख़राब थे। पिछले साल सितंबर में जब प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने एक बम शेल अनाउंसमेंट की थी कैनेडियन पार्लियामेंट के अंदर कि हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल के पीछे भारतीय हुकूमत का रोल है, ये उसी तरह की बमशेल खबर है जो आलमोस्ट 1 साल बाद दोबारा हम देख रहे हैं। और ये बड़ी अजीबोगरीब खबर है क्योंकि इस खबर के हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि भारतीय डिप्लोमेट्स जो हैं वो कुछ यहाँ क्राइम्स में, यानी कैनेडियंस के ख़िलाफ़ क्राइम्स में मुलव्वस थे। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात ये है मेरे लिए इस सारे सिनेरियो में, अभी कुछ महीने पहले कनाडा की RCMP ने 3 इंटरनेशनल स्टूडेंट्स यानी भारतीय बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स को निज्जर के कत्ल के सिलसिले में पकड़ा था। अभी तक हमें कुछ पता नहीं कि उस की तहकीकात किस तरफ जा रही हैं। और फिर ये कि अब ये इस तरह की बमशेल खबर आई है, तो इस खबर ने ना सिर्फ ये है कि कनाडा भारत के रिश्तों को हिला दिया है जो पहले ही हिले हुए थे, बल्कि उससे जो इंडो कैनेडियन कम्यूनिटी है जो यहाँ पे 1.5 से 2 मिलियन लोग बसते हैं, वो भी हिल गए हैं क्योंकि दोनों देशों से प्यार करते हैं, दोनों डेमोक्रेसीज़ हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत ही अफसोसनाक और इंडो कैनेडियंस के लिए प्रिसाइजली एक बड़ी ही सैड खबर है। और इसको हम थैंक्स गिविंग डे के दिन के मौका पर सुन रहे हैं। और जो आपका बुनियादी सवाल था कि क्या डिप्लोमेट्स भारत ने खुद वापस किए थे, क्या कनाडा ने निकाले हैं, अब ये देखिए ये मज़ीद सिलसिला आगे बढ़ेगा। पिछले साल भी ऐसा हुआ था। अब यहाँ पे जिस तरह टॉप डिप्लोमेट्स को भारत ने निकाला है या कनाडा ने उनको एक्सपेल किया है, तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पर कोई टॉप डिप्लोमेट्स नहीं रहेगा। इतनी बड़ी कम्यूनिटी है भारतीय नजाद डायस्पोरा की, तो कैसे निज़ाम चलेगा? तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत बुरी खबर है और काफ़ी दचका देने वाली खबर है। चलिए, अभी आपने जैसा कि कहा वैसा ही आज RCMP ने एक प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि इंडिया के डिप्लोमेट्स कनाडा में साउथ एशियन गैंग्स के जराइम में भी इन्वॉल्व थे। आप इस बम शेल खबर को कैसे देखते हैं? ये वाकई बड़ी अजीबोगरीब खबर है। RCMP की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आज ही हुई जिसमें उन्होंने कहा कि भारतीय हुकूमत हमारे साथ तावन नहीं करती। फिर उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ के जो गैंग्स हैं, जो साउथ एशियन बैकग्राउंड के गैंग्स हैं, उनमें भी भारतीय हुकूमत के जो डिप्लोमेट्स हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट है। तो अब RCMP की उस खबर को सुनने के बाद मैंने भी सोचा, और मैं सिटी TV पे एक न्यूज़ टॉक भी आज ही देख रहा था जिसमें एक प्रोफेसर साहिबा कह रही थी कि ये उनके लिए भी हैरत है क्योंकि RCMP ने कोई सबूत नहीं दिए या कोई एविडेंसेस नहीं दिए या कम से कम कोई लिंक नहीं बताए। एक स्वीपिंग सी स्टेटमेंट लगती है। तो ये वाकई बड़ी मुश्किल बात है हज़म करना कि इंडियन डिप्लोमेट्स अपने देश के हवाले से अगर कुछ यहाँ पे लॉबिंग कर रहे थे, जो कि हर देश के डिप्लोमेट्स करते हैं, लेकिन क्या वो यहाँ के जो गैंग्स हैं उनके साथ वो कर रहे थे, अपना काम कर रहे थे उनके साथ मिलके? अच्छा नहीं, फिर
پھر مسئلہ یہ ہے کہ یہ بات تو ایکچولی انڈیا کہتا چلا آیا ہے کہ جو ہمارے کرمنل گینگز ہیں اس کو آپ کینیڈین یعنی کینیڈا والے ان کو اکاموڈیٹ کرتے ہیں اور ان کو سنبھالے ہوئے ہیں، اور وہ انڈیا کہہ رہا ہے مسلسل کہ جناب آپ جو یہ کارروائیاں کر رہے ہیں اس کے نتیجہ میں آپ کے دیش میں پرابلمس آئے گی۔ اب وہی بات جو انڈیا کینیڈا سے کہہ رہا تھا اب الٹا کینیڈا انڈیا سے کہہ رہا ہے۔ تو دیکھیے بات یہ ہے کہ یہاں کینیڈا میں جو اس وقت واقعی ساؤتھ ایشین گینگز بھی ہیں، دوسرے دیشوں کے گینگز بھی ہیں، اگر وہ سب کے سب یہاں پہ کام کر رہے ہیں اور کینیڈین سرکار اتنی ہی ہم کینیڈینز کو محفوظ رکھنے میں قاصر ہے، یعنی وہ ہم کو محفوظ نہیں رکھ سکتی، ناکام ہے، تو یہ ہم کینیڈینز کا مسئلہ ہے۔ یہ ہم کینیڈینز کو پوچھنا چاہیے کہ بھئی آپ پھر اتنے ہی نااہل ہو، ہمارے بلینز اینڈ بلینز ڈالر کینیڈا کی لا انفورسمنٹ کی ایجنسیاں پر خرچ ہو رہے ہیں، تو پھر وہ کیا باہر کی جو حکومتیں ہیں ان کو روک نہیں پاتی؟ یہاں چائنا کے حوالے سے خبریں اکثر آتی ہیں کہ چائنا کے جو فورن پولیس سٹیشنز ہیں جو ایک خاص کہا جاتا ہے کوٹ ان کوٹ، وہ کینیڈا میں بھی کام کر رہے ہیں۔ اچھا، اس میں کوئی کینیڈین سرکار کا اتنا ہلا گلا سامنے نہیں آتا۔ بھارتی کمیونٹی بھی سوچتی ہے، اور میں بھی ایک جرنلسٹ ہونے کے ناطے سوچتا ہوں کہ آفٹر آل کینیڈین سرکار اور جسٹن ٹروڈو کی سرکار، ظاہر ہے جسٹن ٹروڈو جس طرح چاہیں گے اسی طرح لا انفورسمنٹ اپنا نریٹو بنائیں گے، مگر لا انفورسمنٹ کا جو نریٹو ہے وہ انفارچونیٹلی بہت ہمیں شیڈی سا نظر آتا ہے، کوئی اتنا سالڈ نظر نہیں آتا، اس کے پیچھے لگتا ہے کہ پولیٹیکل موٹیو زیادہ ہیں جو صاف محسوس ہو رہا ہے۔ چلیے، اب اس تمام صورتحال میں، کیونکہ ہم پچھلے کچھ سالوں سے یہ بات بہت نوٹس کر رہے ہیں کہ انڈیا اور کینیڈا کے تعلقات بہت سٹرینیس ہیں، تو کیا آپ کو یہ تعلقات بہتر ہوتے نظر آتے ہیں؟ ہاں، دیکھیے، میں نے ایک آسی بھری دکھ ہوتا ہے، دونوں ڈیموکریسیز ہیں، کینیڈا ہمارا دیش ہے، مطلب میں ذاتی طور پر مجھے کینیڈا سے بے پناہ پیار ہے، بھارت ہماری سویلائزیشن ہے، مجھے وہ بھی اچھی لگتی ہے، دونوں ڈیموکریسیز ہیں، اور یہ جو ان کے رشتے خراب ہم ہوتے دیکھ رہے ہیں مسلسل کئی سالوں سے، اور خاص طور پر جب سے پرائم منسٹر ٹروڈو آئے ہیں، تو اس میں پولیٹیکل موٹیوز بھی نظر آتے ہیں، اور دکھ ہوتا ہے، کیونکہ جیسا میں نے کہا کہ کینیڈا کے چائنا کے ساتھ اتنے خوفناک ہوئے معاملات پچھلے دنوں، جیسے وہ چائنا کی وہ سی ایف او تھیں، اس کی ہوائے جو ان کی کمپنی ہے، میں اگر ٹھیک سے نام لے رہا ہوں، تو ان کو کینیڈا نے ہاؤس اریسٹ کیا ہوا تھا امریکہ کے کہنے پہ، تو پھر چینیوں نے ہمارے دو ڈپلومیٹس کو، ڈپلومیٹس نہیں، معافی چاہتا ہوں، ہمارے دو شہریوں کو پکڑ لیا، ان پہ الزام لگایا کہ یہ جاسوس ہیں، اور حتیٰ کہ ان کو پھانسی کی سزا دے دی۔ اور پھر وہ جیسے مافیا کا کھیل ہوتا ہے نا، کہ ایک جہاز سی ایف او جو تھیں چائنیز ہائی پروفائل مس مینگ، اس کو لے کے گیا، اور اسی وقت ایک جہاز کینیڈا کا ان دو کینیڈینز کو لے کر آیا جن کو پھانسی کی سزا ہو گئی تھی۔ تو اتنے برے تعلقات کے باوجود ایسا نہیں ہوا کہ کینیڈا اور چائنا نے ایک دوسرے کے ڈپلومیٹس کو ایکسپیل کیا ہو، یا کسی نے اپنے ڈپلومیٹس کو واپس بلایا ہو، اتنے شدید برے حالات کے باوجود، اتنا وہ مافیا سٹائل ایکسچینج تھا، اور بھی اتنے مسائل ہیں۔ ابھی رشیا اور کینیڈا کے تعلقات یوکرین جنگ کی وجہ سے بھی کافی خراب ہیں، ان کے ڈپلومیٹک تعلقات بھی خراب ہیں، مگر اس لیول کی خبر نہیں آئی، حالانکہ نہ چائنا ڈیموکریسی ہے نہ رشیا ڈیموکریسی ہے، لیکن بھارت کے ساتھ ٹریڈ بھی چل رہا ہے، کینیڈا کی انویسٹمنٹ بھی ہے، یہاں پر بھارتی نژاد کے لوگوں کے بلینز اینڈ بلینز ڈالر کے بزنسز ہیں، اور 1.5 سے 2 ملین لوگ بستے ہیں، مگر اس کے باوجود کیا وجہ ہے؟ یہ اب سوال اٹھتا ہے ہم کینیڈینز کے لیے کہ ٹروڈو سرکار جو ہے اتنا خوفناک انوائرمنٹ بنا رہی ہے ایک ڈیموکریسی یعنی بھارتی ڈیموکریسی کے خلاف۔ تو آفٹر آل جب ہم چائنا کے ساتھ ریلیشن شپ دیکھتے ہیں، رشیا کے ساتھ دیکھتے ہیں، تو یہ والی نوعیت وہاں بھی نہیں آئی، جو ڈیموکریسیز بھی نہیں ہے۔ تو اب تعلقات کیا بہتر ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ ابھی تو خراب ہو رہے ہیں، مسلسل خراب ہو رہے ہیں، اور اس واقعے کے بعد اور خراب ہوں گے۔
ابھی تو ڈپلومیٹ ایکسپیل کرنے کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا ہے، اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے مجھے تو یہ خدشہ ہے کہ کہیں سفارت خانوں کے کام میں ہی رکھنا نہ پڑ جائے، اور اتنی بڑی کمیونٹی ہے اور ان دونوں ملکوں کے بیچ اتنا بڑا ٹریڈ بھی ہے، اور یہ پچھلے چند سالوں سے مسلسل ایسا ہی ہو رہا ہے. میرا خیال ہے یہ ون آفٹر اندر ایک دوسرے کو یہ تھریٹ کا سلسلہ جو کہ بہت ہی پریشان کن ہے بہت سے لوگوں کے لیے. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.